आज एक अहम मसला, और मना करता रहता हूं बच्चों को, लेकिन आज मुझे मोबाइल इस्तेमाल करना पड़ेगा। पूरी किताबें ला नहीं सकता था तो मैं उसका अक्स खींच के अपने पास ले आया हूं। गुज़िश्ता साल एक मसला पेश हुआ था, मैंने एक साल इंतजार किया कि अय्याम अज़ा में ही जवाब दूंगा उसका। जवाब से मुराद खुदा ना करिए ना समझिएगा कोई मुनाजिर में पढ़ने जा रहा हूं, नहीं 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 ऐसी कोई बात नहीं, बल्कि किसी चीज की तारीख बताने जा रहा हूं आपको, किसी चीज की तारीख। अब क्योंकि जरूरी था तारीख बताना तो वो किताब के सफों का अक्स भी बना के मैं अपने साथ ले आया, भाई किताब नहीं ला सकता था, तो अब मुझे भी उस मोबाइल की जरूरत पड़ेगी जिसके मैं अक्स सफे के वही पढ़ूंगा। तो मैं आपको बता दूं कि मसला क्या है। चुप ताजिया समझ में नहीं आया कुछ लोगों की कि चुप ताजिया क्या है। अच्छा, मेरा दरखास्त यह है कि चलिए अगर आपकी समझ में नहीं आया तो चुप ताजिया अगर नाम है तो किसी वजह से तो होगा ना, तो पहले तो आपको तहकीक करनी चाहिए कि चुप ताजिया कहा क्यों जाता है ना, उसकी तारीख में जाना चाहिए ना। भाई ठीक है, आप गलत सही है, आपकी मर्जी, आप उसको गलत समझे सही समझे, मैं आपसे जबरदस्ती नहीं मंगवा सकता सही। लेकिन पहली बात क्या है कि ये कहने से पहले कि ये नाम रख लिए, उल्टे सीधे नाम रख दिए चुप ताजिया, भला इसका क्या मकसद है। भाई इसका मकसद पहले आप पूछ तो लेना, पहले पढ़ लें, अगर आपने नहीं पढ़ा तारीख पढ़ लें, आपको मालूम हो जाएगी आजादारी की तारीख में कि चुप ताजिया कहां से आया, क्यों आया, कौन लाया। फिर आपकी मर्जी है, फिर भी आपकी मर्जी है भाई, आप माने या ना माने, मैं कौन हूं जबरदस्ती आपसे मनवाने वाला। तो सुनिए चुप ताजिए की तारीख, ताकि आपको भी हमेशा याद रहे कि 8 रबीउल अव्वल के जुलूस को चुप ताजिया क्यों कहा जाता है। ये तारीखी सनद आपके हवाले करने जा रहा हूं मैं, और इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि हमेशा ये चीजें आपके काम आएंगी। 1857 जिसको अंग्रेज ने नाम दिया गदर का, हमने नाम दिया जंगे आजादी का, है ना, वो तो गदर का नाम दिया, हालांकि उनकी हुकूमत तो नहीं थी, लेकिन खैर इस गदर में आप याद रखिएगा कि 2-3 जगहों पे सख्त मुजाहमत हुई, जिनमें एक सल्तनत है अवध की, इसीलिए अवध का मजाक बनाया गया अंग्रेज, ये अंग्रेज मजाक बना, जो जो उनसे लड़ा ना उनका मजाक बनाया, मतलब सिख लड़े उनका मजाक बनाया, और कौमों के नाम लेने रह चाहता वो लड़े उनका मजाक बनाया। सबसे सख्त मुजाहिमत हुई अवध में, मलका हजरत महल, क्योंकि वाजिद अली शाह को तो गिरफ्तार कर लिया गया था ना, वो गिरफ्तार करके वो आगरे के किले पहुंचा दिया गया था वाजिद अली शाह को, तो उसकी मलका जो थी मलका हजरत महल, और मैं ये आंखों से देखकर आया हूं भाई, ये लखनऊ की बात कर रहा हूं और कहीं की बात नहीं कर रहा, जहां के बांके मशहूर किए थे ना अंग्रेजों ने, वो बांके जाबाज होते थे, क्या होते थे, जाबाज लवाके होते थे, लेकिन उनको अंग्रेजों ने दूसरी सूरत बना के पेश किया। अब मैं बताने जा रहा हूं आपको तारीख, तो सबसे बड़ी लड़ाई जो लड़ी गई वो अवध में, वो रेजिडेंसी कहलाती है, जिसको मैं एक से ज्यादा बार जाके देख चुका हूं कि जिसके नीचे तक तहखानों तक एक एक इंच पे गोलियों के निशाना थे। इतनी बड़ी लड़ाई लड़ी है अवध वालों ने अंग्रेजों से कि उसके बाद तोपों से बांध बांध के अंग्रेजों ने उड़ा दिया। आप जानते हैं कि अवध पे सल्तनत किसकी थी, मोमिनीन की थी ना, आबादी सबकी थी, लड़े सब थे, हिंदुओं ने भी साथ दिया था, हमारे अहले सुन्नत बिरादरान ने भी साथ दिया था, क्योंकि सल्तनत अवध के नवाबीन जो थे उनकी मेहरबानियां मशहूर थी ना, वो अलग एक तारीख है कि कब से उनकी मेहरबानियां मशहूर हुई। तो याद रखिए कि 12 दिन का मुहर्रम होता था, कितने दिन का होता था, 12 दिन का मुहर्रम होता था। नवाब सादत अली खान के जमाने में यह हो गया 40 दिन का, यानी जब अंग्रेजों से भी लड़ाइयां चल रही थी, ये 40 से 50 का जमाना, इसमें चेहलुम तक पहुंचा दिया गया कि चेहलुम भी बनाए जाना चाहिए, तो चेहलुम पे आजादारी खत्म हो जाती थी, क्या हो जाती थी, चेहलुम पे आजादारी, चेहलुम पे आखिरी ताजिया। पहले आपको जबानी बता देना सब, फिर पढ़ के बताएंगे किताब से, और हवाला भी दे देंगे किताब क्या है और इसका मुसन्निफ कौन है। तो वहां का नवाब अहमद अली खान, बहुत बड़ा नवाब, चेहलुम को जो आखिरी ताजिया उठता था वो उसके यहां से उठता था, और वो बड़े इमाम बाड़े या छोटे इमाम बाड़े में गालिबन जाके भी मैं बता दूंगा आपको, वहां जाके खत्म होता था, और अय्याम अज़ा
ختم ہو جاتے تھے, ایام عزا کا اختتام ہو جاتا تھا ان کے اس تازیے پہ. اور جب وہ تازیے اٹھتے تھے نا نوابین کے, تو مراتب کے ساتھ ماہی مراتب کہا جاتا تھا, یعنی جناب وہ نقارے اور یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ, جیسے وہ غم کے جیسے آپ مشہد میں دیکھتے ہیں نقارے بجتے, تو اس طرح سے ہو جاتے تھے. نواب احمد علی خان وہ نواب ہے کہ جو انگریزوں سے متنفر بھی تھا اور اس نے ملکہ حضرت محل کی مدد بھی کی تھی اور بہت مدد کی تھی انگریزوں کے خلاف لڑنے میں, ابھی حوالے دے دیتے. ہوا یہ کہ ایک انگریز افسر کی بیوی کو کسی احمد علی خان نامی آدمی نے کانپور میں قتل کر دیا. نام تھا احمد علی, ہاں آج کی عدالتیں نہیں سمجھنا, پہلے بھی ایسے ہی تھا, بلکہ انگریز ہی بنا کے گیا. ہمارے یہاں کس کی عدالتیں چل رہی ہیں؟ اسی کی بنائی بھی چل رہی ہیں نا. تو کیا کیا؟ دشمنی کی بنا پہ وہ احمد علی خان تو کوئی فرار ہو گیا, یہ نواب احمد علی خان کو گرفتار کر لیا. ایام عزا تھے, کیا تھے؟ ایام عزا تھے. اب دیکھیں قدرت کا انتظام بتا رہا ہوں آپ کو. میں نے کیا کہا تھا, ایک جملہ آپ سے یاد رکھیے گا کہ عزاداری میں ایک ایسی چیز ہے کہ اگر کوئی جعلی چیز شامل کرے گا یہ نکال کے باہر پھینک دیتی, اور اگر کوئی جینوئن چیز جس کو اللہ رسول اور امام پسند کرے وہ کوئی شامل ہو تو وہ پھر چلتی رہتی ہے, اسے کوئی نہیں ختم کر سکتا. اب ہر چیز پر اعتراض کرنے والوں سے میں پوچھتا ہوں, یہ بتاؤ شام غریبہ اماموں کے زمانے میں تھی کیا؟ پہلا جلوس ہجری 357 میں برآمد ہوا, پہلا جلوس یعنی باقاعدہ باضابطہ عاشور کا ماتمی جلوس. ہر چیز کا ارتقا ہوتا ہے, اصلی چیزیں داخل ہوتی چلی جائیں. تو اب ہوا کیا کہ یہ ان کو پھانسی کی موت کی سزا کا اعلان ہو گیا, اور چہلوں آنے والا, چہلوں میں رہ گئے چند دن. جب ان کو موت جس دن پھانسی دی جانی تھی اس سے ایک دن پہلے وہ اصلی قاتل غیرت میں آیا اور وہ حاضر ہو گیا. ابھی میں پڑھ کے سناتا ہوں آپ کو. وہ حاضر ہو گیا اور اس نے حاضر ہو کر کہا کہ بھائی یہ قاتل نہیں ہے, میں نے قتل کیا. اب ظاہر عدالت بھی مجبور ہے جب قاتل خود اعتراف کر لے تو. اب یہ رہا تو ہو گئے, لیکن پریشان یہ کہ اب وہ اتنا بڑا چیلوں میں کیسے مناؤں, کیسے کروں, کس طرح سے کروں. اور وہ پرمٹ کے سلسلے بھی اسی وقت انگریزوں نے یہ ساری چیزیں وہی زمانہ تھا جاری ہو رہے تھے. میں کیونکہ دیکھ چکا ہوں 1862 کا ایک پرمٹ کراچی میں, ایک میں دیکھ چکا ہوں 1862 کا, آج تک وہ چل رہا ہے پرمٹ ہیں اس کے متعلق ماشاءاللہ. تو خیر اب یہ ایک مسئلہ ہو گیا, گڑبڑ ہو گئی کہ بھئی چیلوم قریب آ رہا ہے, یہ سارا انتظام ہو نہیں سکتا. انگریزوں نے اجازت نہیں دی, انگریز حکومت نے اجازت نہیں کہا کہ اور کسی دن کرنا ہے تو کر لو. اچھا اب یہ میٹنگ بیٹھی مومنین کی, جب یہ میٹنگ بیٹھی کیا کیا جائے, تو کہا کہ اچھا ایسا ہے کہ 8 ربیع الاول, 8 ربیع الاول معصوم کی شہادت کی تاریخ آ رہی ہے, لہذا اس تک ہم انتظام بھی کر لیں گے اور کچھ بھاگ دوڑ کر کے کچھ نہ کچھ اجازت لے لیں گے. اور جب اتنے دن آگے بڑھ گیا, ایسے معاملے میں اللہ عقلوں کو خبط کر دیتا ہے نا, انگریزوں کی عقلیں بھی خبط ہو گئیں. وہ خوش ہو گئے کہ چہلم بند ہو گیا, وہ خوش ہو گئے کہ چہلم بند ہو گیا. ہاں ٹھیک ہے 8 ربیع الاول کو کر لو, 8 ربیع الاول کو کر لو. جب 8 ربیع الاول کی اجازت, لیکن شرط کے ساتھ دی کہ ماہی مراتب نہیں ہوں گے, ماتم نہیں ہوگا, نقارے نہیں ہوں گے, خاموشی سے جاؤ گے, بازار بھی بند نہیں ہوگا. مان لیا کہ ٹھیک ہے, علماء نے تائید کر دی, علماء نے تائید کر دی, ٹھیک ہے جلوس تو اٹھاؤ نا تاکہ ایام عزا اختتام تو ہو. اب ہوا یہ کہ 8 ربیع الاول کو جب یہ تازیہ برآمد ہوا تو ہزاروں شیعہ خاموشی سے جا رہے تھے, سمجھ گئے, خاموشی سے جا رہے تھے. تازیہ صادر تھوڑی تھوڑی دور چل کر ایک آدمی ایک مصرہ یا دو مصرے پڑھ دیتا تھا لوگوں کو روک کے. وہ ابھی پرانے لوگوں کو یاد ہوگا, مجھے تو اچھی طرح یاد ہے, اب تو کچھ اور ہو گیا ہے معاملہ. ہم جب چلتے تھے بڑھے چلیے ادب اور قاعدے سے, سواری ہے شہید کربلا کی, اب سمجھ میں آیا. تو جب وہ خاموشی سے گیا تو آئندہ سال بھی انگریزوں نے کیا کیا کہ نہیں اس تاریخ کو اٹھایا تھا لہذا اسی تاریخ کو اٹھاؤ گے. تو یوں قدرتی طور پہ ہوا کیا کہ آزاداری جو 40 دن کی تھی وہ 8 ربیع الاول تک بڑھ گئی. چہلم تک تو لوگ منا نہیں لگے نا, یہ آپ کو تاریخی بات بتا رہا ہوں. چپ تازیہ جیسے اصطلاح پڑ جاتی نا اصطلاحاً, کیونکہ خاموشی سے جاتے تھے بےچارے,
وچو آج چپ تازیہ ہے بھئی خاموشی سے جانا ہے تو اس کی تاریخ ہے اللہ کے بندو تنقیدیں کرنے سے پہلے اپنی بقراتیت جھاڑنے سے پہلے تھوڑا سا تاریخ پڑھ لیا کرو کہ اگر کسی چیز کا کوئی نام رکھا گیا ہے تو اس کا کوئی تاریخی پس منظر ہے چپ تازیہ یوں کہا جانے لگا تو ایک کہنے میں کیا حرج ہو گیا کیا ہو گیا کہنے میں حرج اگر اس کا اس زمانے سے لوگوں نے بیچاروں نے خاموشی سے جاتے تھے جلوس لے کے اور پھر عزاداری بڑھی کہ نہیں بڑھی 18 دن چیلوم تو نہیں لگا بعد میں چیلوم تو منا نہیں لگے شیعہ اور پھر ابھی بڑے کارنامے تھے اس زمانے کے علماء کے کس کس طرح سے اپنی مسجدوں کو واپس لیا انگریزوں سے آصفی امام باڑے کو واپس لیا جمعہ مسجد کو واپس لیا یہ ایک الگ تاریخ ہے عوض کی لیکن کیونکہ بتایا نہیں جاتا ہمیں یہی بتایا جاتا ہے کہ وہاں کے علماء نے تو کچھ کیا ہی نہیں وہ سارے بیکار تھے برے صغیر میں پتہ نہیں کیسے تشیع ایسے پھیل گیا اتنی تیزی سے وہ تو سارے بیکار تھے وہاں کے صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر کچھ کیا ہی نہیں سمجھ میں آگے اب آئیے کتاب کے مصنف کا تعارف کرا دوں سید شکیل حسن کا کہ جو 38 سال سے شاید 40 ہو گئے ہوں لیکن میرا حساب یہ کہہ رہا ہے کہ 38 سال سے وہ میڈیا سے وابستہ ہے اور میڈیا کے بھی اعلیٰ ترین عہدے پر آج بھی اعلیٰ ترین عہدے پر اس ملک میں نہیں ہے ٹھیک ہے نا اچھا پھر اس نے فارسی عربی انگلش سنسکرت اردو ان 5 زبانوں پہ مادری زبان کی طرح اس کو عبور حاصل ہے اس میں 2-3 زبانوں میں جہاں تک میں جانتا ہوں ماسٹرز بھی علی گڑھ یونیورسٹی سے کیا ہوا ہے اور ایک اعزاز اس آدمی کا یہ ہے کہ میڈیا کی تاریخ یعنی صحافت کی تاریخ کی دنیا میں پہلی کتاب اس نے لکھی ہے اب سمجھ میں آگیا کہ محقق ہے وہ کتاب جو اس نے تاریخ اودھ پر لکھی ہے وہ لکھی ہے فرقہ واریت کے فسادات کے پس منظر کے طور پر کہ انگریزوں نے کس طرح فتنہ و فساد ڈالا تو کتاب کا نام اس نے یہ رکھا ہے کہ شیعہ سنی اختلاف کتنی حقیقت کتنا افسانہ یعنی انگریزوں نے کس طرح اسے پہلے نہیں تھا نا سب مل کے تازیہ داری بھی عزاداری بھی سب مل کے کرتے تھے تو یہ کیسے ڈالا اب اس کتاب کے وہ 2 صفحے پڑھ رہا ہوں جس کا خلاصہ کیا بلکہ کوئی زیادہ بتا دیا میں نے آپ کو تو وہ میں پڑھ کے لفظ بہ لفظ آپ کو سنا رہا ہوں تاکہ یہ چیز یہاں پہ ریکارڈ میں محفوظ ہو جائے اور پھر کوئی اعتراض نہ کرے کہ آتے یوں ہی کہہ کے چلے جاتے نہیں میں یوں ہی نہیں کہہ کے جا رہا اب اس کے جواب میں کسی کے پاس کوئی دلیل ہو ثبوت ہو تو وہ بھی دلیل یا ثبوت لے کر آئے جیسے میں دلیل اور ثبوت لے کر آ رہا ہوں اب بھائی یہ میرے لیے ذرا مشکل کام ہے لیکن اب آپ کو برداشت کرنا پڑے گا 5-6 منٹ 2.25 مہینے ابھی اس کے انہیں اس چیپٹر کا نام رکھا ہے 2.25 مہینے عزاداری کی تاریخ کہ عزاداری 2.25 مہینے کیسے ہوئی لکھتے ہیں کہ محرم میں 12 دنوں تک چلنے والا سوگ نواب سعادت علی خان کے عہد میں ہی بڑھ کر 40 دن تک ہو گیا تھا یعنی شروع میں 12 دن ہوتا تھا اودھ میں جب حکومت قائم ہوئی مومنین کی تو یہ کتنے دن کا ہو گیا 40 دن کا سوگ ہو گیا اور شہر کے اکثر گھروں میں 40 دن تک مجالس و ماتم کا اہتمام ہونے لگا تھا شہر کے ایک معروف رئیس نواب احمد علی خان یہ میں پڑھ رہا ہوں کتاب سے معروف رئیس نواب احمد علی خان کے گھر سے بہت تزوک و احتشام سے چہلم کے روز تازیہ اٹھا کرتا تھا لیکن اتفاق سے کانپور کے کسی احمد علی خان نام کے ایک شخص نے ایک انگریز جرنیل کی بیوی کو گولی مار دی اور روپوش ہو گیا لکھنؤ کے نواب احمد علی خان بہت معروف شخصیت تھے اور انگریزوں سے متنفر بھی انگریز بھی جانتے تھے کہ یہ ہم سے بہت شدید نفرت کرتا ہے متنفر بھی رہتے تھے لہذا مقتولہ کا شوہر ان احمد علی خان کو اصلی قاتل سمجھ کر محل سرا میں گھس آیا اور ان پر فائر کرنا چاہا ان کو قتل کرنا چاہا نشانہ خطا ہو گیا نواب صاحب کی جان تو بچ گئی اس واقعے کے بعد بجائے اس کے کہ حملہ آور گرفتار ہوتا نواب احمد علی خان گرفتار ہو گئے جیسے ماشاءاللہ آپ کیا ہوتا ہے مظلوم اندر ظالم باہر آئیے آگے بڑھتے ہیں بجائے اس کے کہ حملہ آور کو پکڑو کہ اس نے گولی ماری ان کو اس کے الزام ہے حالانکہ جانتے ہیں کہ وہ احمد علی خان یہ نہیں ہے مگر کیونکہ نام ایک تھا گرفتار کیا نواب احمد علی خان گرفتار ہوئے ان پر قتل کا مقدمہ چلا اور جرنیل کی بیوی کے قتل کے الزام میں پھانسی کی سزا سنائی گئی جس دن نواب صاحب کو پھانسی ہونے والی تھی اسی دن کانپور والے احمد علی خان کو عدالت میں اپنے آپ کو خود کو عدالت میں حاضر کر دیا کانپور والے جو اصلی قاتل تھا احمد علی خان جب اس کو پتا چلا کہ میری جگہ ایک بے گناہ مارا جا رہا ہے یہ باقی تھے وہاں کے جن کو کیا بنا کے پیش کیا جاتا ہے کہ اس کو غیرت آئی کہ میری جگہ ایک
बेगुनाह फांसी पर चढ़ा, उसने खुद को हाजिर अदालत कर दिया। इस तरह नवाब अहमद अली खान लखनवी फांसी के फंदे से बच गए। ये सफर उल मुजफ्फर के महीने का वाकया है और चेहलुम के कुछ दिन बाकी थे, इसलिए नवाब साहब ताजिया उठाने का पूरा इंतजाम न कर सके। ये भी तो होता है ना कि भाई इतना इंतजाम करना है, न कर सके, खातिर खा इंतजाम न कर सके। तो फिर उनके दोस्तों ने राय दी कि वो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम सलावत भेजिए यौम शहादत पर। उनके यौम शहादत पर 8 रबी अव्वल को ताजिया उठाएं। नवाब साहब ने इस तजवीज को पसंद किया और 8 रबी अव्वल को तुजुक एहतिशाम के बगैर, क्योंकि अंग्रेजों ने पाबंदी लगाई, तुजुक एहतिशाम के बगैर सुबह सवेरे ताजिए का जुलूस उठाया। इस ताजिए की खामोशी से उठाए जाने की बाबत दो बातें मशहूर हैं, दोनों बताए देते हैं इसी किताब से आपको, ठीक है। कि पहली बात तो कि खुद नवाब साहब अलम व माही मराठी वो बैंड वगैरह जबाजे का इंतजाम करने की इस्तेताद खो चुके थे, एक बात। तो उसके लिए जरूरी नहीं था कि 8 रबी अव्वल तक जाते, वो तो चेलों को भी उठा सकते थे वो बगैर मराठी के अगर उठाना था। दूसरी बात क्या थी, दूसरे के अंग्रेज हाकिमों ने उन्हें ऐसा करने की इजाजत नहीं दी थी, यानी चेलों के दिन नहीं उठाओ, चूंकि उस वक्त तक ताजिया सिर्फ चेलों के दिन तक ही। अंग्रेजों ने क्या पढ़ी लिखी, भाई ये तो चेलों के दिन उठता है लिहाजा नहीं उठेगा, लिहाजा हाकिम ने इस नए जुलूस की इजाजत इस शर्त के साथ दी कि ताजिए के साथ ना तो फौजी बैंड होगा ना माही मरातिब, यहां तक कि ये जुलूस शहर की ट्रैफिक पर भी असरअंदाज ना हो। इसी ख्याल से तारों की छांव में जुलूस निकालने की इजाजत दी गई। जब ये जुलूस निकला तो इसके शुरुका ताजिए के साथ साथ खामोशी से चल रहे थे। चुप ताजिए की तारीख बता रहा हूं, जिनको नहीं मालूम है ना, बड़े बड़े सुकरात बुकरात पैदा हो गए हमारी यहाँ, हर चीज पे एतराज करने, उनको बता रहा हूं कि पहले पढ़ लिया करो, पूछ लिया करो, फिर आपका हक है, खूब एतराज करो, जितने एतराज करने करो। कहते हैं कि साथ खामोशी से चल रहे थे और बीच में कहीं कहीं एक नकीब, नकीब यानी आवाज देने वाला, एक नकीब मरसिए के चंद बंद बुलंद आवाज में पढ़कर मजमे पर रिक्कत तारी करवा रहा था। यही जुलूस चुप ताजिए के नाम से मशहूर है आज तक, क्योंकि खामोशी से गया ना, चुप ताजिए के नाम से मशहूर है। इस जुलूस के साथ एक जबरदस्त तब्दीली ये आई कि 40 दिन तक चलने वाले अय्याम अज़ा की मुद्दत खुद ब खुद 2 महीने 8 दिन हो गई। सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। अब समझ में आ गई बात, अब आपको सारा पता चल गया कि 8 रबी अव्वल तक क्यों गया मामला, क्योंकि अब भी लोग कहते हैं चेलों पे खत्म हो गए, ईरान इराक में खत्म हो जाता है। खुदा के बंदो अपनी तारीख तो देख लो पहले, उसके बाद वहां की बात करो। बस 40 दिन तक चलने वाले अय्यामे अज़ा की मुद्दत खुद ब खुद 2 महीने 8 दिन हो गए गालिबन। इसकी वजह यह थी कि शिया सल्तनत के खात्मे और अंग्रेजों के मुसलत हो जाने के सदमे से दो चार लखनऊ के अवाम पहले ही से रंजीदा और गमजदा थे, लिहाजा उन्होंने अपने आप ही अय्याम अज़ा की मुद्दत बढ़ाई और अपने गम को गम हुसैन के साए में जगह देकर राहत की सांस ली। इस सिलसिले में अब देखिए जो असल बात, इस सिलसिले में ना तो उलमा ने कोई फतवा जारी किया, वरना उलमा रोकते हैं ना, आज भी आप माने या ना माने फतवा तो देते हैं ना उलमा, है ना, रोकते हैं ना, तो कोई फतवा जारी किया और ना ही किसी तंजीम ने अय्यामे अज़ा को बढ़ाए जाने की सिफारिश की। रफ्ता रफ्ता यूपी के दूसरे शहरों में भी अब ऐसे ही होता है ना, ये चुप ताजिए के नाम से जुलूस उठने लगे। उन्होंने कहा हम भी 8 रबी अव्वल को जुलूस उठाएंगे, चुप ताजिए का उठने लगे और 2.25 महीने तक आजादारी होने लगी। और अब तो बर्रे सगीर में ही नहीं बल्कि सारी दुनिया में जहां जहां भी एशियाई, कौन एशियाई मोमिनीन रहते हैं, 2 महीने 8 दिन तक मातम मजालिस का सिलसिला जारी था, खुशी की तकरीबात मौकूफ। आगे भी एक बहुत बड़ा इनकलाबी वाकया है लेकिन सारा वक्त इसी में निकल जाएगा। अब समझ में आ गया चुप ताजिया, 1 साल मैंने इंतजार किया है, खून खोल रहा था मेरा जब मैंने मजाक उड़ाते हुए सुना कुछ लोगों को ये क्या लेके आए, और चुप ताजिया बोलने वाला ताजिया इस तरह के, अल्लाह माफ करे, इस्तगफार करो, तौबा करो, ये आजादारी की आयात हैं, निशानियां हैं, ये शायर आजादारी हैं। समझ में आ रही है बात, इनका मजाक उड़ाने से पहले सोच लिया करो कि इन सब की निस्बत हुसैन से, इन सब की निस्बत करबला वालों से। अगर कोई किसी शायर के नाम पे जालबट्टा कर रहा है तो वो गलत कर रहा है ना,
کوئی فراڈ کر رہا ہے تو وہ غلط کر رہا ہے, یہ اصل چیز کی مخالفت کیوں کرتے ہو؟ یا پھر تحقیق کرو, جاؤ معلوم کرو, میں لے کر آیا نا اسی لیے. میرے نادان دوست, میں آپ کا دوست ہوں, آپ کو مشورہ دے رہا ہوں کہ خدا کے لیے عزاداری کے معاملے میں اپنی زبانوں کو احتیاط سے کھولا کرو, عزاداری کے معاملات میں احتیاط سے کام لیا کرو. بھائی ہم خود جہاں ہم دیکھتے کہ بہت زیادہ خرابی, کیا ہم نہیں روکتے؟ منع نہیں کہ ہم جانتے کہ نہیں یہ عزاداری نہیں ہو رہی بلکہ عزاداری کی توہین ہو رہی ہے, ٹھیک ہے نا؟ روکتے ہیں کہ نہیں روکتے؟ لیکن نہیں, جو عزاداری ہے, جو عزاداری کے شعائر ہیں, نشانیاں ہیں, علامات ہیں, اللہ کے بندوں یہ بھی تو آیات ہیں نا, وہ قرآن صامت کی آیات ہیں, یہ قرآن ناطق کی آیات ہیں. عالم ہے سوگوار غمِ کربو بلا